बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें। और कुछ लोग ऐसे हैं, जब मैं अल्लाह के बाबरकत नाम से स्टार्ट करती हूँ तो मुझे कहते हैं कि अल्लाह का नाम लेकर तुम स्टार्ट क्यों करती हो। तो आप जो मर्ज़ी कहते रहें, वो आपकी अपनी सोच है। मैं जो बोलती हूँ मेरी अपनी सोच है। मुझे अपने अल्लाह पाक का नाम लेना अच्छा लगता है, तो आप जो भी बोलें मुझे कोई परवाह नहीं है इसकी। और जिसके हक में आके आप हमें बोलती हो, तो क्या उसने आपको A to Z सच्ची बातें बताई हैं कभी? क्या उन लोगों ने आपको सब कुछ सच बताया जो उनकी लाइफ में हुआ है, जो वो कर चुके हैं, जो वो कर रहे हैं? क्या उन्होंने कभी आपको बताया इस बारे में? क्या आप मुझे इसका हल्फ उठा के कह सकते हो सॉरी आप उसका हल्फ उठा के कह सकते हो जो वो बातें करते हैं वो सच्ची हैं? हरगिज़ नहीं। वो लोग किसी को भी कुछ भी नहीं बताते। वो सब लोग रिश्तेदार आपस में ठीक हैं, लेकिन लोगों के सामने व्यूज़ लेने की खातिर वो लोग झूठ बोलते हैं। इसका सबसे बड़ा प्रूफ डेली रूटीन वाली आंटी है, जो हमेशा रोती हैं, कहती हैं मेरी बहनें मुझसे नहीं बोलती, मेरे भाई नहीं मुझे पूछते, कोई मेरा रिश्तेदार मेरे घर आता जाता नहीं, लेकिन हर किसी के साथ मैच वो खेलती हैं। उसमें शामिल है उनकी अपनी बहन जो असगर अंकल की बीवी है, उसके साथ भी मैच खेलती हैं। और रिहाना के जावेद अंकल की जो सिस्टर है, उसके साथ भी। मैं किस किस का नाम लूँ या किस किस को मैं छोड़ूं, वो सब के साथ मैच खेलती नज़र आती हैं। अब वो किस मुंह से आके यूट्यूब पे जब वीडियो बनाएंगी तो वो किस मुंह से बोलेंगी कि मैं अपने सारे रिश्तेदारों से नाराज़ हुई। हालांकि जब मैच खेला जाता है उसमें वो बातें भी कर रही होती हैं। तो चलें जी, बातें तो होती रहेंगी इंशाल्लाह। जो भी वीडियो जो भी आप लोगों के कमेंट्स हुए उसका रिप्लाई करना तो हमारा फ़र्ज़ बनता है। तो वीडियो के टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले हमेशा से हमारी रिक्वेस्ट होती है कि जो मेरे चैनल पे नए हैं, पहले तो मैं आप लोगों को अपने चैनल पे मोस्ट वेलकम करती हूँ। फिर मेरी रिक्वेस्ट होती है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, लाजमी लाइक किया करें। इस तरह हमारा दिल खुश हो जाता है और हम ये सोचते हैं कि हमारे बहन भाई हमारी वीडियो को लाइक करते हैं और बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दें, ताकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो अब बात करते हैं साबरा पे। इस टाइम मेरा और टॉपिक था, मैंने दिन में आपको बताया था कि अभी मैंने एक मिसिज़ याद जमील, वो कराची की हैं माशाल्लाह से, बहुत ही अच्छी वो उनकी सोच है, बहुत अच्छी खातून है। उन्होंने मुझे कुछ वॉइस भेजे थे साबरा लोगों को लेकर, लेकिन मैंने अभी उनके ही लगाने थे। लेकिन जब मैंने इनकी वीडियो देखी साबरा और जावेद अंकल की, तो फिर मैंने सोचा कि मैं खुद अपनी जब बातें करूंगी तो उनकी वॉइस लगाऊंगी, वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और बहन भाई जो है ना, इंसान अपनी लाइफ में बिजी होता है, 100 काम होते हैं, कोई हमारी वीडियो में दिन रात नहीं बैठा रहता। तो इस वजह से मैंने सोचा कि मैं सुबह इंशाल्लाह जो सुबह मैं अपलोड करती हूँ वीडियो वो उनकी करूँगी। और अभी मैं बताती हूँ उनकी वीडियोस के पॉइंट। तो पहले तो उन्होंने कुछ बातें की हैं, लेकिन फिर उन्होंने बोला है कि हम पे वीडियो बन रही हैं और लोग वीडियोस बनाने वाले हैं हमारी बेटी को, वो कह रहे हैं कि ये पता नहीं कहाँ से लेकर आए, किसकी बेटी है, ये वो बातें। तो मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी साबरा को कि साबरा, तुम्हारे वो भी बच्चे थे। पहले मैं बच्चों की बात करना चाहती हूँ। जैसे तुमने बोला कि ये समाविया पे गई है, तो बाकी सब बोल रहे हैं कि ये इसकी शक्ल मिलती है साबरा से, और आप कहती हो कि समाविया से मिलती है। समाविया ज़ाहिर बात है वो भी पेशी पे मिलती होती होगी, लेकिन सबसे बड़ी बात जो है ना, वो भी तुम्हारे बच्चे हैं। आज तुम इसको कह रही हो कि ये भी मुझे अच्छी लगती है, लेकिन वो भी बच्चे हैं ना, जिनसे माँ हंसती खेलती बिछड़ जाए। एक तो वो होती है ना जो अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं, आस्ता आस्ता सब्र आ जाता है, क्योंकि हम लोगों को पता होता है कि अल्लाह पाक के हाथ जो गया है वो वापस मुड़ के नहीं आता। लेकिन जो माएँ खुद जानते बूझते जिंदा मौजूद होते अपनी औलाद को जब छोड़ के चली जाती है ना, तो उनकी औलाद को सब्र नहीं आता। और फिर जैसे नसीमा आंटी हर रोज़ छोटे मुजम्मल को भी पकड़ दकड़ कर उसके ज़हन में भी ये बातें डालती हैं, तुम्हारी माँ ने एक और बेटी पैदा कर ली, तुम्हारी माँ चली गई है, तुम्हारी परवाह नहीं है, ये वो। अब बेटियां बड़ी हैं माशाल्लाह से, वो सोचती समझती हैं। बच्चियां तो बच्चों से ज़्यादा होती हैं, दिमाग वो रखती हैं।
نالج ان کا زیادہ اس میں ہوتا ہے، لیکن وہ چھوٹا مزمل مردوں کے ذہن اگر ایسی باتوں کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو وہ بغاوت پہ اتر آتے ہیں۔ وہ آ کے نا یہ نہیں ہوگا کہ خواہ مخواہ وہ تم سے ہی دشمنی کرے گا یا تمہارے خلاف اس کے دل میں جذبات آئیں گے، ان کے اپنے دودیال والوں کے لیے بھی اس کے ذہن میں خیال پیدا ہوں گے، اپنے ایون کے باپ کے لیے بھی، اور اس بچے کو وہ آج خود اپنا دشمن بنا رہی ہیں، اپنے خود پاؤں پہ وہ کلہاڑی مار رہی ہیں۔ اور دوسری بات، جیسے جاوید انکل کہتے ہیں کہ ہماری بیبی ہے اور ہمارے بہت خوش ہیں، تو جاوید انکل میرے دل تو نہیں تھا کہ آج میں اس ٹاپک پہ آپ سے بات کرتی، لیکن وہ باتوں باتوں سے بات نکل آتی ہے، تو میں آپ کو یاد دہانی کروا دوں۔ آپ نے بولا کہ 3 مہینے سے میں یہ اپنے بہن بھائیوں کو بتا چکا ہوں کہ ہماری بیبی آنے والی ہے، بیٹی، لیکن آپ نے ظاہری بات ہے یہ بتایا کہ بیٹی آنے والی ہے، تو اس کے تھم نیل ہم لوگ دیکھ دیکھ کے نا ہم بہت فیڈ اپ ہو چکے تھے۔ ہم نے سوچا تھا کہ یہ کب تھم نیل ختم ہوگی اور کب یہ بیبی آئے گا، اور ان تھم نیل سے تو ہم لوگوں کی جان چھوٹے گی۔ آج خوشی آ رہی ہے، آج ہم بیبی کی شاپنگ کی، ہمارے گھر میں سب خوش ہیں، گھر کا ماحول خوشگوار ہو گیا۔ تب آپ کے گھر کا ماحول بھی خوشگوار تھا، آپ لوگ بھی خوش تھے، آپ لوگوں نے ایک بار مٹھائی بھی کھلائی تھی سب کو، اور وہ شاید آپ کی جو یو کے والی سسٹر ہے اس نے خوشی میں بھیجی تھی کہ میری طرف سے سب کو منہ میٹھا کروا دو، کیونکہ میں نے جب سنا ہے کہ صابرہ پریگننٹ ہے تو میرا حق بنتا ہے، میں جاوید کی بہن ہوں اور میرا حق بنتا ہے کہ سب کا منہ میٹھا کروانا۔ اور جب جاوید صاحب کے گھر میں جیسے بھی، چلو ہم مان لیتے ہیں 1 منٹ کے لیے مان لیتے ہیں، دل تو نہیں ماننے کا لیکن مان لیتے ہیں کہ وہ آپ کی بیٹی ہے، لیکن آپ ایک مٹھائی کا ڈبہ بھی لے کر نہیں آ سکتے تھے، کلو کو چھوڑو آدھا کلو بھی نہیں لے کر آ سکتے تھے۔ آپ پہلی بار باپ بنے ہو اور اس کے تو 3 بچے ہیں، چاہے آپ کا نکاح جائز ہے ناجائز ہے، لیکن اس کے تو 3 بچے ہیں، آپ نے ایک مٹھائی کا پیس بھی کسی کو کھلایا؟ کدھر خوشی، کہاں کی خوشی؟ کوئی خوشی نظر نہیں آ رہی ہے آپ کی۔ پھر آپ نے یہ بولا کہ ہم نے جو شادی کی ہے وہ کی ہے، وہ ہم نے نیک کام کیا ہے، تو نیک آپ نے کہاں سے کیا کام؟ یہ آپ سے میں جواب پوچھتی ہوں۔ آپ نے اس کو گھر سے بگا کے لائے، اگر یہ طلاق لیتی، عدت پوری کرتی، آپ نے کہا کرتے، ہم لوگوں کو کوئی لینا دینا نہیں تھا، ہماری آپ سے کوئی دشمنی، کوئی آپ سے دشمنی نہیں ہے، کوئی کچھ لینا دینا نہیں تھا۔ اور ہم لوگ یہ بھی کہتے ہیں چلو جی صابرہ کو انہوں نے تنگ کیا، صابرہ کو گھر سے نکالا، ہم یہ ابھی بھی تسلیم کرتے ہیں کہ جو سونیا لوگ ہیں نا وہ بھی کوئی دودھ کے دلے ہوئے نہیں ہیں، وہ بھی صابرہ سے 4-5 ہاتھ آگے ہی ہے، جو لائیو آ کے لوگوں کے مردوں سے شادی شدہ ہوتے ہوئے بھی ایسی باتیں کرتی ہیں نا، ان سے اور باتوں کی توقع کی جا سکتی ہے، لیکن جو آپ نے راستہ چنا وہ راستہ غلط تھا۔ بنا طلاق لیے، عدت تو طلاق کے بعد ہوتی نا، بنا طلاق لیے آپ اس کو گھر سے بگا کر لے گئے، اور جیسے وہ لوگ کہتی ہیں کہ آپ شادی سین سے جو بگانے سے پہلے بھی ان کے گھر آتے جاتے تھے، تو یہ نیک کام آپ نے کیا، اس کے کام کو اپریشیٹ ہم کریں، مسلمان ہو کے ہم اس کام کو اپریشیٹ کریں کہ آج آپ نے کیا کل کوئی اور بندہ اس کام کو کرے؟ ہرگز نہیں، اس کام میں تو ہم آپ کا ساتھ دے ہی نہیں سکتے، کیونکہ جو آپ نے کام کیے نا کل کلاں کوئی آپ کو دیکھا دیکھی اور بندہ بھی کرے گا۔ جیسے صابرہ کے بعد آسیہ اپنے ہسبینڈ کو چھوڑ کے گئی اور اس نے بھی جا کے خلا لیا، اللہ جانے عدالت سے طلاق ہوئی جانی ہوئی، وہ بھی ادھر جا کے مردوں میں بیٹھ کے میچ کھیلتی ہے اور کیا کیا گندی گندی باتیں کرتی ہے، اس کی لائف دیکھ کر کسی کو دل بھی نہیں کرتا اس کی باتیں سننے کا۔ یہ ہے آپ لوگ اور یہ ہے آپ لوگوں کی حقیقت۔ اور آپ نے بولا کہ صابرہ کا سی سیکشن ہوا ہے، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ سی سیکشن کے باوجود بھی صابرہ ایکٹیو ہے۔ تو جاوید انکل پہلا اگر بیبی ہو اس کے آپریشن سے تب بھی 3 دن تک عورت اٹھ نہیں سکتی ہے، اس کے بعد یہ کہ اس کا دیکھو 4تھا بچہ ہے اس کا، تو یہ کیسے اٹھ کے بیٹھ سکتی ہے، کیسے یہ ایکٹیو ہو سکتی ہے؟ تو یہ باتیں نا وہ انسان کے سر سے گزر جاتی ہیں، جو دماغ رکھنے والا انسان ہوتا ہے نا اس کے سر سے گزر جاتی ہیں، آنکھ لاکھ چھپائیں لیکن حقیقت کسی سب کے سامنے آ کے رہے گی۔ میں تو پہلے بھی کہتی تھی اب بھی کہتی ہوں، سی سیکشن والی عورت کبھی ایسی ایکٹیو نہیں ہو سکتی
ظاہری بات ہے لیا گیا، اب تو میں اس بچی کے لیے بھی فکر مند ہوں، اور میں دعا کرتی ہوں کہ جیسا آپ لوگ کہہ رہے ہیں اس کی صحت خراب ہے، اللہ پاک اس کو صحت دے، زندگی دے، نصیب اچھے کرے۔ لیکن مجھے کچھ اور باتوں کا ڈر لگ رہا ہے، ابھی فی الحال میں نہیں کرنا چاہتی، لیکن وقت آنے پر شاید وہ بات میں کروں، لیکن ابھی میں نہیں کر سکتی۔ ابھی میں اس بچی کی رب تعالیٰ سے زندگی کی دعا کرتی ہوں، اللہ پاک اس کو زندگی دے، صحت دے، لیکن آپ لوگوں پہ کوئی بھروسہ نہیں ہے، اپنے کرتوت چھپانے کے لیے آپ لوگ کچھ بھی کر سکتے ہو۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔